बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं बेलाग में हूँ, आपका मेज़बान डॉक्टर इरफान। और इस वक्त मैं ये जिस जगह पे हूँ, ये देखने में तो बज़ाहिर एक पुल है जिस पे लोडेड गाड़ियाँ तक चलती हैं, लेकिन आप ये देखें कि ये पैदल चलने से इस वक्त ये पूरा पुल लरज़ रहा है। और ये पिरकोट का इलाका है जो आज़ाद कश्मीर की LA-20 हल्का 3 के साथ इस वक्त ये इलाका है। और इसकी जो एंट्री है ये वो ब्रिज है जिसकी आप देख सकते हैं कि गाड़ियाँ सामने खड़ी हैं। और बड़ी गाड़ी जो लोडर या जीप जब यहाँ से गुजरती है तो इसकी ये पोजीशन होती है कि ये ब्रिज बिल्कुल कोलैप्स होने के करीब होता है। अगर आपके पास हमारी फुटेज होगी कि जो इस पुल के नीचे किसी किस्म का कोई स्तून नहीं है, कोई सपोर्ट नहीं है, ये आर्जी तौर पे लोकल लोगों ने इसे मुख्तलिफ आप इसको कह सकते हैं मकामी जुगाड़ के ज़रिए इसे इन्होंने कायम रखा हुआ है। तो हम आगे जाएंगे और यहाँ के लोगों से इनकी हालत ज़िंदगी पे बात करेंगे कि जो इनका गेटवे है, जो इनका रास्ता है वो इतना मुश्किल है, तो इनके जो अशिया खुर्दनोश हैं या जो अपने घरों की तामीर के लिए जो सामान लेके जाते हैं या जो दिगर इनकी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं या इनके मरीज़ हैं वो इन्हें किस तरह हॉस्पिटल लेके जाते हैं। क्योंकि पीछे रोड आपने देखी सारी, और उसके बाद जब हम इसके एंट्रेंस पे पहुँचे तो यहाँ हमें इसलिए बहुत ज़्यादा हैरत हुई कि एक ऐसा पुल जिस पे वैसे खड़ा होना भी इस वक्त रिस्क है। और हो सकता है ये हमारी रिकॉर्डिंग के दौरान अगर गिर गया तो ये फुटेज मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इमरान खान साहब को ज़रूर व्हाट्सएप की जाए, और अगर हम ज़िंदा रहे तो ये आप तक हम पहुंचाएंगे। हमारे साथ रहिएगा, हम आगे चलते हैं और आपको अपडेट करें। नाज़रीन, हम बखैर आफियत हमने ये पुल पास किया और अब हम आगे जा रहे हैं लोगों के पास, उनसे जानेंगे कि ये जो इलाका है या कैसे लोग अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करते हैं। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं पिरकोट में, जिस जगह मैं मौजूद हूँ, और जो सफ़र करके हम आए वो सारी चीज़ें हमने अपनी स्क्रीन पे आपको दिखाई। रोड की खस्ता हाली, एक टूटा फूटा ब्रिज जिस पे इनके अशिया खुर्दनोश भी, इनके मरीज़ भी, इनकी तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी उस पुल से वाबस्ता हैं, जिसे तकरीबन पुल कम और मौत का कुआं कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। उसके बाद जब हम आगे आए तो यहाँ हमारी अहले इलाका से मुलाकात हुई, इन्होंने अपने मसाइल पर बात की। हम चाहेंगे कि ये मसाइल आपके सामने रखें। ये हल्का इससे कबल जो हजीरा का हल्का था उसके साथ ये मुंसलिक रहा, LA-2 जिसे कहते हैं, हल्का नंबर 2 कहा जाता था, और अब ये LA-3 के साथ है, पुंछ 3 या LA-20 जिसे कहा जाता है। तो देखा इनसे ये जानते हैं कि इस इलाके के जो बुनियादी मसाइल हैं, आप लोग ज़ाहिर है एक अरसे से वोट देते रहे, तो जो आपने मुझे जो चीज़ें ऑफ द रिकॉर्ड बताई कि ना हॉस्पिटल है, ना सड़क है, पुल आपका हम खुद देख के आए, तालीम के लिए आपके बच्चे रावलाकोट जाते हैं, तो आप वोट किस चीज़ के लिए देते रहे? कोई कभी सोचा आपने इस हवाले से? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात आपकी सही है, हम वोट जिनको देते रहे उन्होंने हमारे लिए कुछ भी नहीं किया। हमारे हल्के का हालात आपने देख लिया है, स्कूल का, रोड का जो पोजीशन है, गाड़ियों के वगैरह देखें, रोडें सारी कच्ची हैं, तो बहुत मसाइल ये सब यहाँ स्कूल है, कॉलेज कुछ भी नहीं है। अपने मरीज़ों को आप कैसे ले जाते हैं? हॉस्पिटल कितना दूर है यहाँ से आपके? से हॉस्पिटल के लिए हमको रावलाकोट या कैगला जाना पड़ता है। ये गाड़ी आपके सामने इधर खड़ी है, इसमें चारपाई में डालते हैं और लेके जाते हैं। टाइम कितना लगता है आपके मरीज़ को पहुँचाने का? तो 2-3 घंटे तो लगते हैं मैक्सिमम यहाँ से ले जाने के लिए। नाज़रीन, ये सूरत हाल है पिरकोट के बासियों की कि अगर इनका कोई मरीज़ बीमार हो जाए, खुदा न खास्ता किसी को कोई बड़ी बीमारी हो, हार्ट अटैक हो या कोई ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो, तो 3 घंटे मिनिमम टाइम रिक्वायर्ड है यहाँ से इन्हें हॉस्पिटल पहुँचाने के लिए। सर, आप अपना तारुफ कराएंगे और आप बताएं कि यहाँ तालीमी इदारों की क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम असद अमीर है और यहाँ पे पिरकोट के में जो है ना आज भी जो है ना तो बुनियादी मसाइल जो है ना तो तालीम के लिहाज से तो बहुत ही जो है ना यहाँ पे बुरे हालात हैं। तो कोई सरकारी स्कूल, हाई स्कूल, कोई कॉलेज, आपके बच्चे कैसे तालीम हासिल करते हैं? यहाँ पे लड़कों का तो हाई स्कूल मौजूद है, लेकिन जो है ना लड़कियों का अभी तक कोई प्राइमरी स्कूल से ऊपर कोई स्कूल नहीं आया। फ़िलहाल जो गवर्नमेंट ने अभी ऐलान किया है मिडिल स्कूल का, तो हमारी जो लड़कियाँ हैं तो ज़्यादातर जाके तो जो उनके पास पैसे वगैरह होते हैं तो वो जाते हैं, वो शहरों में जाके तालीम हासिल करते हैं, और जो हमारी तरह गरीब लोग हैं तो वो उनके बच्चियाँ जो है तो 5वीं के बाद जो है ना तो घरों में बैठ जाती हैं। तो इसलिए हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। तो आज तक जो है ना किसी भी हुकूमत ने जो है ना पिरकोट के ऊपर जो है ना खुसूसी तवज्जो नहीं दी है। यहाँ पे लोगों से वोट तो लिया जाता है लेकिन उनके काम नहीं किए जाते। नाज़रीन, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक ख़ातून की तालीम उस पूरे घराने की तालीम होती है, माशरे की तालीम होती है, लेकिन यहाँ पिरकोट की जो हमारी बहनें हैं उनके पास प्राइमरी के बाद कोई स्कूल ही नहीं है कि वो तालीम हासिल कर सकें। सर, आप बताएं इसके अलावा जो बाकी क्या जनरल इश्यूज़ हैं, जैसे सेहत पे इन्होंने बात की, तालीम पे बात की, आप किसी एक सेक्टर के हवाले से बताएं जो बेहतर हो थोड़ा बहुत यहाँ।
ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ یہ ہمارا پروگرام لائیو دیکھیں, جو کہ ہمارے ایم ایل اے ان کو تھوڑی سی شرم آ جائے تو ہمارے حلقے میں اس کے بعد جو تھوڑی بہت کام ہے وہ تو کریں. تو وہ آتے ہیں صرف ووٹ لینے کے بعد ہوائی اعلانات کر کے چلے جاتے ہیں. یہ بالکل ناظرین بڑی بات کی انہوں نے کہ جن کو انہوں نے ووٹ دیے ایک عرصے سے اس امید کے ساتھ کہ ان کے مسائل حل ہوں گے, لیکن انہوں نے ان کے مسائل حل نہیں کیے, اور آج عوام جس خستہ حالی کا شکار ہے اور تمام بیسک ضروریات سے یہ محروم رکھا گیا. انہیں یہ ایک بہت بڑا سوال ہے ہماری حکومت پہ, ہمارے ان تمام اداروں پہ جن کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی بیسک رائٹس ان کو پرووائڈ کریں. یہ حلقہ نمبر 3 کا علاقہ ہے LA-20 میں, جہاں سے سردار یعقوب صدر اور وزیر اعظم رہے. اسکول کی خستہ حالی کی فوٹیج آپ دیکھ چکے ہیں. میں یہاں کے مقامی ایک معتبر ہیں, ان سے بات کریں گے کہ سر یہ اسکول جو اس کی حالت ہے اس کے حوالے سے بتائیں کہ کیا یہاں کوئی کبھی سرکار کو آپ نے اپروچ نہیں کیا, سرکار کو آپ نے یہ پیغام نہیں دیا کہ یہاں ہمارے بچوں کا مستقبل برباد ہو رہا ہے, اس حوالے سے کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر یہ ایسا ہے کہ یہاں کے جو لوگ ہیں تو ہم لوگ بیسکلی ہم شریف لوگ ہیں اور ہمیں تعلیمی میدان سے ویسے بھی بہت دور رکھا گیا ہے. اس لیے رکھا گیا ہے کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں تو انہوں نے اپنا ایک مستقبل اور اپنا ایک کرسی بنانی ہوتی ہے. میں یہ ایک آپ دیکھ لیں یہ حالت ہماری ہے کہ یعنی یہاں یہ ہمارے بچوں کا مستقبل ہے اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے آپ نے ابھی بھی دیکھا ہوگا کہ یہاں اسکول کے اندر موجود تھے, لیکن ان کو کوئی رحم نہیں ہے. اور یہ حاجی یعقوب صاحب بالخصوص حاجی یعقوب صاحب کا یعنی یہ ہوم اسٹیشن ہے اور یہاں پہ سے ون وے پولنگ کو کیا گیا ہے, ووٹ لیتے رہے. اور یہاں آ کے انہوں نے بجائے اسکول کو دیکھنے کے, بجائے اس کی حالت کو دیکھنے کے, ان کے ساتھ وہ کڑی کے اوپر اور بہنوں کے اوپر یہ گزارا کیا. تو یہ جو پوزیشن آپ کے سامنے ہے اس کا اللہ ہی مالک ہے. تو تقریباً جو یعقوب صاحب نے تقریباً یہاں آبائی علاقوں کے ساتھ جو یہ کیونکہ یہ ان کے ہوم اسٹیشن ہے, یہاں جو سوتیلی ماں کا جیسا انہوں نے سلوک کیا, یہ ایک اسکول نہیں سر, یہ اوپر آپ جائیں گے یہاں ایک ڈیم بنا ہوا ہے ہائیڈرو الیکٹرک کا, جس کی پوری وہ نال جو ہے وہ کھلی ہوئی ہے, اور وہاں ایک بچی بھی فوت ہو چکی ہے. اور اس بچی کے علاوہ وہاں آج سے تقریباً 1.5 سال پہلے یہی پول ٹوٹی اور وہاں نیچے ان کے پورے گھروں کو جو ہے نا ختم کیا. کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. حاجی یعقوب صاحب کے پاس ان کے مخصوص لوگ ہوتے ہیں جو ان کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار ان کو جاؤ جا کر ان کو سمجھا دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لوگ مر رہے ہیں. یعنی آپ ہمیشہ اپنی زبان استعمال کرتے اور کہتے ہیں کہ جی لوگ مر رہے ہیں, میرے یہاں پیدا ہونے دے رہے, کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. سر آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے جو تعلیمی نظام کی تباہ حالی ہے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ یہاں پہ آپ نے اسکول کا حال دیکھا ہے کہ یہاں پہ دراڑیں ہیں. اگر خدا نخواستہ یہاں پہ اگر زلزلہ آ جاتا ہے یا کوئی قدرتی آفت آ جاتی ہے تو یہ یہاں پہ اگر بچوں کا نقصان ہو جاتا ہے یا اساتذہ کا نقصان, تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور اس انوائرمنٹ کے اندر ہمارے بچے کس طرح پڑھ سکتے ہیں؟ یہ ایک بہت ہی مشکل ہے. حکومت آزاد کشمیر کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے اور اس کے بارے میں انہیں ایکشن لینا چاہیے تاکہ یہاں پہ جو بچے پڑھ رہے ہیں تو ان کی کہیں جان کا ضیاع نہ ہو سکے اور اس عمارت کو دوبارہ سے جو ہے وہ ریکنسٹرکٹ کیا جائے, بہتر حال میں اس کو بنایا جائے. ٹھیک, زبردست, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ناظرین کہ تعلیم کیونکہ بنیادی ضرورت ہے, اور ناول کے بچے جن میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے لیکن ایک بلڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے خستہ حال بلڈنگ کے اندر وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, جو کہ ایک بہت بڑا مسئلہ. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے سر؟ یہ جو آپ کا اوور آل علاقہ ہے, پوری یونین کونسل علی سوجل ہو گیا یا ویسے بھی حلقہ 3 میں جو تعلیمی حالات ہیں, اس کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے؟ السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ایک انسانی ہمدردی کے ناطے یہاں پہ آئے اور ہمارے اسکولوں کی اور سرکات کی اور ہسپتالوں کی حالت کنڈیشن آپ نے ہم سے دیکھی ہے اور ہم سے سنی ہے. بیسکلی طور پہ لمحہ فکریہ یہ ہے کہ یہ جو بلڈنگ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے اس کے اندر دراڑیں پڑی ہیں اور یہاں نوجوانوں کے آپ نے مسائل سنے اور ہمارے پھول جیسے بچے جنہوں نے آج یہاں یہ مطالبہ کرنا تھا کہ یہاں یونیورسٹی ہونی چاہیے, یہاں بڑے بڑے میڈیکل کالج ہونے چاہیے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہاں پہ ایک پرائمری اسکول ہے اور اس کی یہ حالت ہے. اب میں آپ کی وسادت سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدارہ ہمارے حال پہ رحم کریں, ہمارے بچوں کے مستقبل کو دیکھیے گا, نہ کہ صرف ہمیں کب تک ہمیں استعمال کرتے رہیں گے. ہمارے اب شکاری آتے ہیں, جال بچھاتے ہیں. اب آپ نوجوانوں سے بالخصوص اس ناول کے جتنے بھی غیور لوگ ہیں ان سے یہ میری گزارش ہے کہ خدارہ نیکسٹ اپنا جو آپ کا مستقبل ہے اس کے بارے میں سوچیے گا, ان بچوں کے مستقبل کو آپ نے ضرور ان کے مستقبل کی فکر کرنی ہے آپ نے. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ہمیں بہتر اس کا رزلٹ دیں گے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ یہاں ایک اور مقامی پڑھے لکھے نوجوان ہیں, ان سے جانیں گے کہ اسکول کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اسکول کا وہ اسٹوڈنٹ ہوں جو پہلی ابتدا یہاں سے ہم نے کی تھی اور میں نے تعلیم بچپن سے یہیں حاصل کی ہے. اس کے بعد میں کراچی کے اعلیٰ تعلیم کے لیے وہاں میں حاصل کی ہے. تو یہ اسکول اس وقت سے قائم ہے
اب یہاں کے چھوٹے جو بچے ہیں ان کے لیے یہاں پہ اسکول تعلیم کس مول میں دی جا سکتی ہے مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. اور یہاں کے جو لوگ ہیں یا جو عوام جن کو ووٹ دیتے ہیں ان کو ووٹ دیتے ہوئے شرم آنی چاہیے. میں تو اور یہ یعقوب صاحب ہیں یا جو بھی حلقے کے متعلقہ لوگ ان کو یہاں لانا چاہیے. ان کے جو بھی بچے ان کو داخلہ کرانا چاہیے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہاں کے حالات ہیں. یہ اسکول کا مسئلہ نہیں ہے, روڈ کا مسئلہ ہے. ڈسپینسری آج سے 20 سال سے یعقوب صاحب نے ڈسپینسری کی بنیاد رکھی تھی, اس کا آج تک پتہ نہیں چلا جائے. روڈ کی خستہ حالت دیکھ لیں. اور کتنے یہاں مثلا یہاں پہ آتے ہیں ریور آتے ہیں, اس کے اوپر برج کا مسئلہ ہے. یہ کوئی یہ مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے یہ. تو یہ آپ کے سامنے ہم آپ کے شکر گزار ہیں, آپ تشریف لائے, آپ نے ہمیں موقع دیا اپنی بات آپ تک پہنچانے کا. اور امید کرتے ہیں کہ ہماری بات آپ آگے اعلیٰ ہم تک پہنچائیں گے. تو میں اس بالکل یہ بڑی بات انہوں نے کی ہے. ہم بھی یہ امید کرتے ہیں کہ ہمارا یہ شو آن ایئر ہونے کے بعد وزیر اعظم عمران خان ذاتی طور پہ نوٹس لیں گے, کیونکہ ناول کے لوگوں کے بھی وہی رائٹس ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی بڑے شہر کے لوگوں کے ہیں. یہ بھی اتنے ہی محب وطن پاکستانی ہیں جتنا کسی اور علاقے کے لوگ ہیں. لیکن المیہ یہ ہے کہ یہاں جن لوگوں کو اقتدار دیا گیا ان سے کسی طرح کا احتساب نہیں لیا گیا, ان سے کچھ نہیں پوچھا گیا. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج یہاں کا ایک عام بچہ, اس کا مستقبل تاریک ہے, ایک نوجوان کا مستقبل تاریک ہے. والدین پریشان ہیں اور لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے کوئی حکومتی اقدامات نظر نہیں آ رہے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملکے کے دوسرے علاقوں میں جائیں گے اور آپ کو وہاں کے حالات سے آگاہ کریں گے. اچھا سر, آپ کو مطالبہ کریں گے کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے فوری آپ کی ریلیف کے لیے, کون سے سٹیپ ہیں جو فوری لینے چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ یہاں پل کی خستہ حالی آپ لوگ دیکھائیں, اور اس کے بعد روڈ کی یہ کنڈیشن ہے. ہمارا مین مطالبہ یہی ہے کہ ہمیں پختہ روڈ دی جائے, اور ساتھ ہی پل کی حالت جو آپ نے دیکھ کے آئے اس کے لیے کوئی فنڈز وغیرہ دیے جائیں. باقی یہ چیز ہے کہ یہاں ہر 5 سال کے بعد یہاں کے کینڈیڈیٹ آتے ہیں, آ کے تو لوگوں کو لالی پاپ دے کے چلا جاتے ہیں. تو ووٹ لینے کے بعد یہاں تو کوئی نظر بھی نہیں آتا ہے, تو ہر 5 سال کے بعد یہاں آتے ہیں تو بس اسی طرح ووٹ لے کے لالی پاپ دے کے چلا جاتے ہیں. اور اس مرتبہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا, جو کام کرے گا اس کو ووٹ ملیں گے انشاءاللہ. اور ہمارا مین مطالبہ یہی ہے کہ ہماری روڈ, پل اور سکول ہونا چاہیے. یہاں کی 5ویں جماعت سے اوپر جو خواتین گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. یقین جانیں کہ اتنی لائق قسم کی لڑکیاں ہیں, وہ ان کا مستقبل بالکل ضائع ہو رہا ہے. اور بارہا 25-30 سالوں سے ہم لوگ, سردار خان بہادر خان صاحب یہاں رہے, ڈپٹی اسپیکر سردار غلام صادق صاحب یہاں رہے, اس کے بعد جناب ڈپٹی اسپیکر عمر الطاف صاحب یہاں رہے. مگر کچھ حالات آپ لوگوں نے, میڈیا نے, آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ جس طرح کے ہر گاؤں ہر محلے میں روڈیں پکی ہیں, سکول ہیں, ہر طرح کی چیز مہیا ہے. یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ کی مہربانی کہ آپ کی وسادت سے ہم ان تک یہ بات پہنچائیں کہ اس پسماندہ علاقے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کریں بھائی. ہر 25-30 سال سے یہ آپ لالی پاپ دے کے چلا جاتے ہیں. تو اس مرتبہ انشاءاللہ یہ جو ینگ لوگ ہیں ان کی ایک یونٹی بنی ہوئی ہے, انشاءاللہ ایسا نہیں ہونے دیں گے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ پیر کوٹ کے لوگوں کا بڑا سیدھا سا مطالبہ ہے کہ ان کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ انہیں فراہم کیے جائیں. اس کے علاوہ اس دفعہ یہ کسی سیاسی جو نعرے یا اعلانات ہوتے ہیں اس میں آنے کے موڈ میں نہیں ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ جو یہاں کی بچیوں کا ہے جو پرائمری کے بعد تعلیم حاصل نہیں کر سک رہی, یہ ایک بہت بڑا ہمارا قومی نقصان ہے, جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان کو ذاتی طور پہ انٹرسٹ لینی چاہیے. اور اگر وہ خود تو شاید یہاں تشریف نہ لا سکیں, لیکن اپنے کسی نمائندے کو یہاں ضرور بھیجیں. اور جو اسد عمر صاحب اسلام آباد میں بیٹھ کے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ بڑا کام کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہاں بڑی ضرورت ہے پیر کوٹ کو. یہ حلقہ 3 اس کا شیئر ملنا انتہائی ضروری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ہم یہیں پیر کوٹ میں اور حلقہ نمبر 3 کے باقی علاقوں میں جائیں گے اور آپ کو یہاں کے عوام کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ آپ تک پہنچائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اس وقت ہم سفر کر رہے ہیں, ناول کی ایک روڈ ہے, یہ حلقہ 3 میں آتی ہے. اور یہ وہ بدقسمت خطہ ہے جہاں سے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کی صورت میں سردار یعقوب صاحب کا انتخاب کیا گیا ماضی میں. لیکن یہاں کے لوگ انتہائی خستہ حالی اور برے حالات میں زندگی گزار رہے ہیں. ہم آگے جائیں گے اور آپ کو اس روڈ کی خستہ حالی دکھائیں گے. یہ ناول نابنوٹا کا علاقہ ہے جو کہ سیاسی طور پہ انتہائی باشعور اور اپنے جو لیڈرز ہیں ان کے لیے بڑی قربانیاں دینے والا علاقہ رہا ہے. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج بھی یہ پتھر کے دور کی زندگی جی رہے ہیں. ہم آگے جاتے ہیں اور یہاں کے مقامی لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہاں کے جو ناول کے لوگ ہیں ان کے مسائل کی نوعیت کیا ہے, کس طرح یہ اس ٹوٹی پھوٹی روڈ سے اپنی ضروریات زندگی پوری کرتے ہیں, اپنا سامان کیسے لے جاتے ہیں, اور مریضوں کو کس طرح اس کچے راستے پہ جہاں پہ ہماری یہ بڑی گاڑی لینڈ کروزر بمشکل اس پہ چل پاتی ہے, تو جو لوگ چھوٹی گاڑیاں ہیں جن کے پاس یا جو
دیگر ایمبولینسز کو اگر یہاں لانے کی کوشش کرتے ہوں گے تو وہ تقریباً ناممکن ہے. تو یہاں بہت سارے ایشوز ہیں جن پہ آج ہم یہاں آئے ہیں. حلقہ 3 آزاد کشمیر کا L20 اسے کہتے ہیں پونچھ 3. یہاں سے سردار یعقوب وزیر اعظم بھی منتخب ہوئے, پریزیڈنٹ بھی رہے, وزیر صحت بھی رہے, اور اسی طرح ان کی بیٹی بھی اقتدار میں رہیں. اور موجودہ جو اس حلقے کے MLA ہیں وہ حسن ابراہیم صاحب ہیں, جو کہ معروف آزاد کشمیر کے سیاستدان اور ایک تاریخ ساز شخصیت سردار خالد ابراہیم صاحب کے فرزند ہیں. لیکن حسن ابراہیم صاحب بھی اس حلقے کے لوگوں کی پسماندگی کو دور کرنے میں بری طرح ناکام رہے. ہم آگے جائیں گے, لوگوں سے بات کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہاں کے لوگوں کے ایشوز کیا ہیں. یہاں کی آواز کو ہم آپ تک پہنچائیں گے جو شاید اس سے پہلے کسی نے آپ تک نہیں پہنچائی ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اس وقت حلقہ 3 میں موجود ہیں, آزاد کشمیر کا پونچھ 3 L20 جسے کہتے ہیں. اور یہ روڈ جس پہ ہم آئے ہیں اس سے آگے کیونکہ گاڑیاں نہیں جا سکتی, اور یہاں کے مقامی ہمارے بھائی ہیں جو یہاں پہلے سے موجود تھے, اور ہم آگے بھی جائیں گے. لیکن ہم یہاں چند لوگوں سے بات کریں گے کہ یہ جو اس طرح کی ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پہ یہ اپنے مریضوں کو کیسے لے کے جاتے ہیں, اپنی اشیاء خورد و نوش باقی معاملات زندگی کیسے چلتے ہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گے سر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہماری روڈ کافی عرصہ ہو گیا, بلکہ یہ روڈ ہم نے اپنے پیسوں سے بنوائی تھی. اس پہ ہم نے ووٹ بھی دیے, حاجی یعقوب صاحب کو دیے ہیں. 2-3 دفعہ انہوں نے بولا کہ اس روڈ کو ہم انشاءاللہ سولنگ بھی دیں گے اور پکی بھی کریں گے, لیکن آج تک وہ مطالبہ ادھورا کا یا ادھورا ہی ہے. یہاں پر آپ دیکھیں یہ پیچھے گاڑیاں کھڑیاں ہیں اور آگے گاڑی نہیں جا سکتی ہے, اور ہمارے پاس 1-2 جیپیں ہیں جو بڑی مشکل سے جاتی ہیں اور روز ان کا بہت زیادہ نقصان بھی ہوتا ہے. تو بہت مشکل کام ہے. اس پہ ہم لوگ مریضوں کو کاندھوں پہ اٹھا کے پکی روڈ تک لے کے جاتے ہیں اور وہاں سے پھر آگے کوئی گاڑی لاتے ہیں, اور پھر ہمارے کو سپلائی بازار میں جاتے ہیں علی سجل, وہاں پر وہ خالی ہمارے کو ایک چیٹ دیتے ہیں کہ بھائی آپ راولہ کوٹ جائیں, اور راولہ کوٹ پھر ہمارے کو راولہ کوٹ جانا پڑتا ہے. ناظرین, یہ ایک بڑا جینوئن ایشو ہے. ہم آگے چلتے ہیں اسی روڈ پہ, اور ہمارے ساتھ جو باقی لوگ موجود ہیں ان سے ہم راستے میں گفتگو کریں گے کہ یہ جو اوورآل صورتحال ہے یہاں کے مکینوں کی زندگی ہے وہ کتنی مشکل ہے. جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ روڈ اس سے آگے گاڑی نہیں جا سکتی, تو ظاہری بات ہے کہ ان لوگوں کی جو ضروریات زندگی ہیں انہیں ٹریول تو فریکوینٹلی کرنا پڑتا ہے, تو ان کی زندگی کتنی مشکل ہے یہ بنیادی طور پہ آج کیپٹل ٹی وی کا یہ پروگرام بے لاگ صرف اور صرف حلقہ 3 کے لوگوں کے لیے ہے, جن کے مسائل بہت زیادہ ہیں, جن کے لیے حکومت کی طرف سے بالکل توجہ نہیں ہے. جہاں نہ صحت ہے, نہ پینے کا صاف پانی ہے, نہ سڑکیں ہیں, نہ یہاں کے ٹوریزم کو اس طرح سے فلورش کیا گیا. یہ ساری وہ سوالات ہیں جو آج کے پروگرام میں یہاں کی جو عوام ہے, اس وقت ہم ناول نامنوٹا میں ہیں, یہ اپنے حکمرانوں سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا ان کا جو بجٹ ہے, اربوں روپے کا بجٹ ہے, وہ کہاں جاتا ہے, اور ان لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ کیوں ڈالا جاتا ہے. ہمارے ساتھ یہاں موجود ایک اور نوجوان ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. سر, آپ کیا کہیں گے, کتنی مشکل ہے ناول نامنوٹا کے لوگوں کی زندگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشکلات تو یہاں پہ بہت زیادہ ہیں. عرصہ 30 سال سے جو ہے ہم لوگ مسلسل مشکلات کا شکار ہیں, اور جو بھی حکومت آئی ہے یہاں کے لوگوں نے اسے ووٹ دیا ہے, ان کو جتایا ہے, اسمبلیوں میں بھیجا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اس خطے میں کوئی تعمیر و ترقی نہیں ہو سکی. آپ کے سامنے ہی ہے یہ جو روڈ کا حال ہے. یہاں پانی کی سہولت نہیں ہے, روڈ کی سہولت نہیں ہے, یعنی کہ پتھر کے زمانے میں ہم لوگ رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور کسی بھی حکمران کو ووٹ دینے کے باوجود یہاں سے ہم نے بہت سارے حکمرانوں کو ون کروایا, یہاں سے وہ جیت کی اسمبلیوں میں گئے, اعلیٰ وزارتیں بھی ان کو ملی, لیکن اس کے باوجود بھی اس علاقے کے اوپر کوئی توجہ نہیں دی گئی. جان بوجھ کے اس علاقے کو پسماندہ رکھا گیا, اور یہاں پہ جب بھی کوئی مریض بیمار ہوتا ہے, یقین کریں پہلی بات ہے وہ مر جاتا ہے, وہ بچتا ہی نہیں ہے. اگر بچ بھی جائے تو اس کی کنڈیشن کوئی نہ کوئی حصہ اس کا, اگر وہ دل کا مریض ہے, ہارٹ کا مریض ہے, تو وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. فالج کا سفر اتنا مشکل ہے کہ آپ لوگوں کو نہیں لے جا سکتے ہوں گے. سر, آپ کیا کہیں گے اس علاقے کے حوالے سے؟ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب, جو آپ نے مجھے موقع دیا بات کرنے کا. سر, تو یہاں نہ تو تعلیم کے حوالے سے کوئی سہولیت ہے, نہ ہمارے پاس پانی کی کوئی سہولیت ہے. روڈ آپ کے سامنے ہے, 2005 میں یہ روڈ بنی تھی, وہ بھی علی سجل جدھر سے آپ گزر کے آئیں, کراس میں آ کے انہوں نے یہ بولا تھا کہ ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے. باقی یہی ناول کے لوگ
बड़ी मुश्किल से हमने चंदे इकट्ठे करके तो ये रोड यहाँ तक पहुँचाई है। ये रोड तो नहीं है, इसको एक गैल का नाम दे सकते हैं। जहाँ तक बात मरीज़ों की है तो कई ऐसे हमारे फैमिली से अपने रिलेटिव जो हमें यहाँ से कंधे से उठा के गाड़ी से पहुँचने से पहले उन्होंने दम तोड़ दिया। मौत जिनकी तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन हमें हर दुनिया की हर सहूलियत से महरूम रखा गया। वो वोट किसको देते रहे इतना? हमने वोट इससे पहले जो भी हाजी याकूब साहब को वन वे कराते रहे, उन्होंने कई बार ऐलान भी किए कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, लेकिन हुआ कुछ नहीं। लेकिन हम ये पूछते हैं कि हमें किस गुनाह की सज़ा है। बड़ा वैलिड क्वेश्चन है नाज़रीन। ये यहाँ के जो नौजवान हैं, ज़ाहिर बात है इनके जो हुकूक हैं, 1,70,00,000,000 का आज़ाद कश्मीर का बजट है और एक MLA को 7 करोड़ रुपए सालाना फ़ंड्स दिए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद अलमिया ये है कि सड़कें यहाँ की तबाहाल हैं। 35 करोड़ रुपए इस हलके के हमने रिसर्च की जो कि लैब्स हुए पिछले साल, और लेकिन इन सड़कों पे नहीं लगाए गए, जो एक बहुत बड़ा अलमिया है। और मैं ये समझता हूँ कि नैब को आज़ाद कश्मीर में एक्टिव होने की ज़रूरत है ताकि जो असास से इन गरीब लोगों के खून पसीने की और इनके जो शारात के पैसों से, इनकी हेल्थ के पैसों से, इनकी तालीम के पैसों से जो किए गए उनका हिसाब किताब लिया जाए, और ये जो लोग हैं जिन्होंने इनके हुकूक पे डाका डाला उनसे सवाल किया जाए। नाज़रीन, हम आगे जाएंगे और हम बाकी जो नौजवान हमारे साथ हैं, सर आप अपना तारुफ कराएंगे और आप क्या समझते हैं कि जो मसाइल हैं आपके इलाके के लोगों के, इसके हवाले से गवर्नमेंट से क्या मुतालबा करना चाहेंगे? हमारी TV स्क्रीन के ज़रिए पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया आपको देखेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तक हम कोशिश करेंगे कि आपकी आवाज़ जाए। आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अयाज़ यूसुफ़ है, मैं नावल नामनूटा से बिलोंग करता हूँ। तो ये रोड आपकी नज़रों के सामने है कि इस रोड की क्या पोजीशन है। तो डॉक्टर साहब, ये जो रोड है इस पे यानी गाड़ियों पे मरीज़ों को लेके नहीं जा सकते हैं। मेरी उम्र तकरीबन 1996 7/5/1996 है। तो इस उम्र में मैंने अपने कंधे पे 4 डेड बॉडियाँ मेरे कंधे पे हुई हैं। ठीक, अगर हमारी रोड का मसला होता शायद कि हम हॉस्पिटल तक अपने चाचू को, अपने मामू को पहुंचा सकते, लेकिन नहीं हो सका। यहाँ से 1.5 घंटे का सफ़र, तवील सफ़र करके हम FA के लिए खाईगला तक जाते हैं। यानी हाई स्कूल हमारे पास इतना दूर है कि तकरीबन 1.5 घंटा लगता है। तो किसी बड़े का बेटा अगर हो तो वो क्या यहाँ से 1.5 घंटे का सफ़र करके चल सकता है हाई स्कूल तक तालीम हासिल करने? जी बिल्कुल, बड़ा अयाज साहब का भी एक जेन्युइन क्वेश्चन है कि हमारे पास यहाँ अगर सेहत की तालीम की सहूलतें नहीं हैं और हमें तालीम हासिल करने के लिए दूर दराज 1.5 घंटा सफ़र करके जाना पड़ता है, तो क्या जो हुक्मरान हैं जो यहीं से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनको इन्होंने वोट दिया है, क्या उनके बच्चे भी ऐसा ही करते हैं? क्या वो भी यहीं के स्कूलों में और यहीं दूर दराज जाके पैदल जाके सफ़र करते हैं? ऐसा नहीं है। उनके बच्चे इस्लामाबाद में और बाकी जगहों पे तालीम हासिल कर रहे हैं। और ये जो यहाँ के लोग हैं जिनकी ये मुश्किलात हैं, इनका कोई पूछने वाला नहीं है। हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान बराह रास्त नोटिस लेंगे और नावल नामनोटा की ये जो रोड है, जो इनके बहुत सारे मसाइल का हल है, इसको हंगामी बुनियादों पे इसको पक्की करना और इसको इस काबिल बनाना कि इस पे आमदोरफ्त हो सके, इमरान खान इस पे अपना ज़रूर रोल प्ले करेंगे। नाज़रीन, हम शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं बट क्रिकेट स्टेडियम में, जहां आप देख रहे हैं कि एक क्रिकेट टूर्नामेंट अपने आखिरी मरहले में दाखिल हुआ है। यहाँ हमारे साथ बर्मंग के, बल्कि आज़ाद कश्मीर के एक बहुत बड़े क्रिकेट स्टार हैं, अली इनका नाम है, और इनसे जानते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से आपको क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं, क्योंकि आप दूर दराज इलाकों में जाते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, आपका बड़ा नाम सुना है। हुकूमत आपको कहीं फैसिलिटेट करती है या सब कुछ अपने तौर पे करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आपका शुक्रगुज़ार हैं कि आप आए, हमसे बात करने के लिए आए। हुकूमत की तरफ से हमारी कोई ऐसी सपोर्ट नहीं होती, कोई प्रॉपर ग्राउंड नहीं हमारे पास, प्रॉपर स्पोर्ट की फैसिलिटीज़ नहीं है। हम अपनी तरफ से ही जो हम आपस में मिलजुल कर जो है ना क्रिकेट की किट्स लेते हैं, तो बस यही है। हुकूमत की तरफ से इस वक्त तक तो कोई सपोर्ट नहीं हुई है हमें। कोई पैगाम देना चाहें गवर्नमेंट को हमारे प्रोग्राम के ज़रिए? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को कुछ कहना चाहें, क्योंकि वो नौजवानों के लिए भी बात करते हैं और ख़ुद भी क्रिकेटर हैं और आपकी फील्ड से, उनके लिए कोई पैगाम? जी, उनके लिए मेरा यही पैगाम है कि वो खुद स्पोर्ट से मुंसलिक हैं, तो वो बखूबी जानते हैं। तो उनसे हमारी यही, तो वो उनका वादा भी था कि हम स्पोर्ट में नौजवानों को आगे लाएंगे, उनको मौका देंगे। तो हम उनसे यही गुजारिश करते हैं कि जो टैलेंट है हमारा उसको सामने लाएं, हमें प्रॉपर ग्राउंड दें, किट्स हमें प्रोवाइड की जाएं, ताकि हम स्पोर्ट्स में आगे
चल। नाज़रीन, हमारे साथ यहीं बट स्टेडियम में एक और यहाँ के लोकल स्टार हमजा साहब हैं। क्या आपको क्रिकेट के हवाले से क्या मुश्किलात हैं, हुकूमत को कोई पैगाम देना चाहें? क्योंकि हमारा टैलेंट तो बहुत है आज़ाद कश्मीर का, लेकिन हमने अक्सर ये देखा है कि सहूलियात ना होने की वजह से आप आगे नहीं जा पाते। जी बिल्कुल ऐसा ही है। जैसा कि पाकिस्तान में है तो वहाँ पे प्लेयर्स के साथ ऐसा होता है कि जैसे ही पैदा होते हैं वो कैरियर चूज़ करते हैं अपना, उनको फैसिलिटीज़ मिलती हैं, वो उसी हिसाब से फिर खेलते हैं, प्रैक्टिस सारे उनके मामलात उसी तरह होते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे वैसी कोई क्या नाम है, इंतज़ामिया नहीं है, प्रैक्टिस नहीं होती वहाँ पे प्लेयर्स की। बस वो प्लेयर्स होते हैं जो आते हैं टूर्नामेंट में खेलते हैं और फिर जाते हैं, घर का काम, बाकी टेंशनें वगैरह। ये चाहिए हुकूमत को कि जो भी टैलेंटेड प्लेयर्स हैं तो उनको फ़ंड दिए जाएँ। अगर वो उस कैटेगरी के हैं तो उनको विंग में लिया जाए, उन पे काम किया जाए। और मैं समझता हूँ कि कश्मीर में भी इतना टैलेंट है कि वो पाकिस्तान के को पीछे ना छोड़े से, लेकिन मुकाबले में आ सकता है। हुकूमत को कोई पैगाम देना चाहें? हुकूमत को बस यही पैगाम दूंगा कि थोड़ा सा ग्राउंड्स पे हमारे लिए बेहतरी की जाए। हमारे पास जो ग्राउंड्स हैं, अक्सर ग्राउंड्स ऐसा होता है कि वो भी सिर्फ पिचेस पे मुश्तमिल होते हैं, बाकी फील्ड एरिया उसमें नहीं होता। तो जैसा कि ये बट पे है, यहाँ पे ये पानी चल रहा है, इसकी वजह से मुश्किलात आती हैं। इस तरह के मामलात थोड़े दूर किए जाएँ और अच्छा होगा ये हमारे लिए और हमारी क्रिकेट, हमारे नौजवानों के लिए। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ के लोकल स्टार्स मौजूद थे जिन्होंने अपने मिसाइल का जिक्र किया। बदकिस्मती ये है कि एक बड़े बजट के बावजूद आज़ाद कश्मीर का ये जो ख़ित्ता है, जो टैलेंट से भरपूर है, जिसमें स्पोर्ट्स का टैलेंट है, यहाँ के नौजवानों में बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, लेकिन उनको यूटिलाइज़ नहीं किया जा रहा। हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारे प्रोग्राम देखने के बाद हुकूमत के तमाम इदारे अपना अपना किरदार अदा करेंगे और बिलखुसूस स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट इस मामले को एक्टिवली देखेगा और जो यहाँ के स्पोर्ट्स का टैलेंट है उसको प्रमोट करने में अपना किरदार अदा करेगा। मौजूद थे L20 पुंछ का जो हल्का 3 है आज़ाद कश्मीर का। यहाँ हमने आपको यहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था उसके हवाले से पूरे तफसीली हम पिरकोट आपको लेके गए, नावल लेके गए, हमने आपको दिखाया कि किस तरह ये इलाका खस्ता हाल है। वहीं हमने खेलों के मैदानों का भी आपको हम यहाँ लेके आए और आपको बताया कि यहाँ का एक बड़ा टैलेंट है आज़ाद कश्मीर का स्पोर्ट्स का, लेकिन वो हुकूमत की अदम तवज्जो की वजह से उसको प्रमोट नहीं किया जा रहा, उसकी प्रोजेक्शन नहीं हो रही और उनके जो क्रिकेटर्स के लोकल क्रिकेटर्स के बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनको एड्रेस करने में गवर्नमेंट पूरी तरह नाकाम हुई है। हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारे इस प्रोग्राम के बाद हुकूमत, इंतज़ामिया और बिलखुसूस स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट और महकमा शहरात तमाम लोग एक्शन लेंगे और मुतहर्रिक होंगे और यहाँ के लोगों के जो इश्यूज़ हैं उनको हल करने में अपना किरदार अदा करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा शो पसंद आया होगा। अपने मेज़बान डॉक्टर इरफान को इजाज़त दें, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।